बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त इस निज़ाम और इमरान खान के दरमियान जो लड़ाई है उसका बहुत अहम और फैसला कुन मोड़ है, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त पूरा निज़ाम बरसरे पेकार है, पूरा निज़ाम एक पेज पर है और इस निज़ाम में काजी फाइज़ ईसा साहब समेत तमाम इदारे, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जस्टिस आमिर फ़ारूक, जस्टिस आलिया नीलम, हर तरफ से जो फैसले आ रहे हैं वो आपके सामने हैं कि वो किस तरह के फैसले आ रहे हैं और क्या फैसले आ रहे हैं और पार्लियामेंट क्या किरदार अदा कर रही है, पार्लियामेंट क्या कर रही है, इमरान खान के साथ क्या किया जा रहा है, PTI के लोगों के साथ क्या किया जा रहा है। देखें, इस वक्त मैंने आपको बताया ना कि ये टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये टाइम वो टाइम है जिसमें काजी फाइज़ ईसा साहब की जो एक्सटेंशन है उसका फैसला कुन मरला है। 3 से 12 अक्टूबर के दरमियान काजी फाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन की आईनी तरमीम आनी है और उसके लिए ओछे हथकंडे हर तरह के इस्तेमाल किए जाएंगे और उसी के लिए 63A वाला केस जो है वो 63A वाला जो केस है वो 30 सितंबर को सोमवार के दिन लगा हुआ है। उस केस को लगाने के लिए काजी फाइज़ ईसा साहब ने जो इस वक्त वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है, काजी फाइज़ ईसा साहब ने जो लेटर लिखा है मंसूर अली शाह साहब को और जिस तरह से उन्होंने चार्जशीट किया मुनीब अख्तर साहब को, उसमें बड़ा वाज़ेह है कि ये जो सदारती ऑर्डिनेंस आया है जिसकी मंजूरी शहबाज शरीफ की काबीना ने दी है और जिसको जारी आसिफ अली जरदारी ने किया है, उससे वाज़ेह है कि ये पसे पर्दा राब्ते थे। काजी फाइज़ ईसा साहब ने हुकूमत को कहा और ये कोऑर्डिनेटेड एक चीज़ थी कि काजी साहब ने कहा कि मुनीब अख्तर मुझे नहीं करने दे रहा, मैं 63A को उड़ाना चाहता हूँ, फैसले को उड़ाना चाहता हूँ जो उमरता बंदियाल साहब, इजाजुल हसन साहब और मुनीब अख्तर साहब का है, जिसमें यह फैसला था कि अगर कोई लोटा सियासी जिस्म फरोशी करता है, अपना तन मन धन बेचता है, अपने हलके के लोगों के वोट को बेचता है तो उसका वोट काउंट नहीं होगा और वो डिसीट भी होगा। ये फैसला इसलिए उड़ाना जरूरी है कि अब मौलाना साहब क्योंकि मान नहीं रहे अभी तक, तो जब मौलाना साहब नहीं मान रहे तो फिर PTI के कुछ MNAs जिसमें से कुछ को जो है वो खरीद लिया जाएगा और वो अपना ज़मीर बेच देगा, लेकिन वो यही कल को कहेगा कि जी मेरी माँ को उठा लिया था, मेरी बहन को उठा लिया था, मेरी बीवी को उठा लिया था, मेरी बेटी को उठा लिया था, मेरे बच्चों को उठा लिया था। ये वो झूठ बोल सकता है, ये वो इल्ज़ाम लगा सकता है, क्योंकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के बच्चे को पता है, जिसका एवरेज IQ लेवल है उसको भी पता है कि जो है वो जोर ज़बरदस्ती पे वोट डलवाया जा सकता है। और अगर कोई 10-12 दिन खड़ा रह गया अपने पाँव पे तो 12 अक्टूबर के बाद कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि SCO है 15-16 को शंघाई ताउन तंजीम और उसकी जो कॉन्फ्रेंस है पाकिस्तान में, 12 के बाद उसके मेहमान आना शुरू हो जाएंगे, उनकी टीमें आना शुरू हो जाएंगी, तो फिर मुमकिन नहीं रहेगा। लिहाजा 12 अक्टूबर तक का टाइम फैसला कुन टाइम है और उसी के लिए सारी चीज़ें की जा रही हैं। और ये चीज़ अब वाज़ेह हो रही है कि मामला सिर्फ आज नहीं है, ये जो अब सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया गया और जो चीज़ें कानून शानून ये पहले से प्लानिंग थी। इसका मतलब जो अब चीज़ें सामने आ रही हैं वो वाज़ेह हैं कि ये काजी फाइज़ ईसा साहब जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने थे तब से ही अंडरस्टैंडिंग थी कि काजी फाइज़ ईसा 4-5 साल के लिए चीफ जस्टिस बने हैं। उनको पहले से ये बता दिया गया था कि जब आपका टर्म पूरा होगा उससे पहले आईनी तरमीम कर दी जाएगी और आपको 3 साल के लिए मजीद नौकरी पर रख लिया जाएगा। और फिर काजी साहब ने जब काजी साहब जो है वो 12 जुलाई को जब काजी साहब को फुल कोर्ट में शिकस्त हो गई और काजी साहब को नजर आ गया कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस मेरे साथ नहीं हैं, तो फिर काजी साहब ने क्या किया और उन्हें यह भी पता था कि जो बाकी जजेस हैं उनमें मलिक शहजाद अहमद खान साहब वो आइन के साथ जाएंगे, पाकिस्तानियों और अपने हलफ के साथ जाएंगे। उनको पता था कि अकील अब्बासी साहब भी शायद उस तरह से मेरे नरगे में ना आए, वो भी अपने हलफ के साथ जाएंगे और इसलिए फिर काजी साहब ने कहा कि तो काम खराब है, तो अक्सरियत कैसे बनेगी। तो फिर काजी साहब ने 4 इडाक जजेस के नाम सजेस्ट किए थे। उन 4 में से 2 ने आने से इनकार कर दिया था, मकबूल बाकर साहब ने और मुशीर आलम साहब ने, लेकिन 2 जो हैं और ये 4 के 4 नाम काजी साहब ने वो नामजद किए थे। मकबूल बाकर साहब वो थे जिन्होंने काजी फाइज़ साहब के हक में फैसला दिया था और नून लीग के हक में, शरीफ खानदान के हक में, जरदारी के हक में फैसले दिए हुए थे। और फिर मकबूल बाकर साहब क्योंकि काजी फाइज़ साहब के करीब थे इसलिए मकबूल बाकर साहब को निगरान जो है वो चीफ मिनिस्टर भी लगाया गया था सिंध का। फिर मुशीर आलम साहब ये वो जज हैं जो काजी साहब के साथ फैजाबाद धरना केस में थे। फिर 2 जज और सरदार तारिक मसूद साहब और मजहर अलमी खेल साहब, ये 2 वो जज हैं। सरदार तारिक मसूद काजी साहब के यार गार और सरदार तारिक मसूद के जरिए काजी फाइज़ ईसा साहब ने मज़ाहिर अकबर नकवी साहब को निकलवाया। कैसे कि उमरता बंदियाल साहब ने जब वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान थे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह थे, उन्होंने जब मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के खिलाफ कंप्लेंट्स आई तो उन्होंने भेजी सरदार तारिक मसूद को, जो उनको भेजनी थी, उनसे ओपिनियन लेनी थी। सरदार तारिक मसूद साहब ने 6-7-8 माह वो ओपिनियन नहीं दिया, वो पेंडिंग रखा। काजी साहब आए तो ओपिनियन दिया और इस तरह से मज़ाहिर अकबर नकवी साहब को जो है वो मजबूर किया गया और उनके खिलाफ जो पूरा एक माहौल बना। और ये मैं आपको बार बार कहता हूँ कि अभी तक
لوگوں کے سامنے سٹوری نہیں ہے اعجاز الحسن صاحب کی اور مظہر علی اکبر نقوی صاحب کی. جب ان کی سٹوری آئے گی تو پھر لوگ کہیں گے کہ ہاں یار ان کے پاس اس کے علاوہ آپشن نہیں تھا. خاص طور پہ مظاہر صاحب کے پاس تو اس لیے آپشن نہیں تھا کیونکہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب کو پورا پلان پتہ چل گیا تھا کہ کیا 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 کرنے جا رہے ہیں, کس طرح کرنے جا رہے ہیں, اور وہ جتنا مرضی لڑتے ان کا نہیں, اس طرح سے ان کا بچاؤ نہیں تھا. اور ویسے بھی جو سارے ہر طرف سے فیلڈنگ سیٹ تھی, جو کچھ کرنا تھا, تضحیق کرنی تھی, پوری میڈیا کمپین, پیسے پہلے دے دیے گئے تھے, چیزیں وہ بہت کچھ کر دیا گیا تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا فیصلہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب کا درست فیصلہ تھا ریزائن کرنے کا. اچھا اب آ جائیں کہ سردار طارق مسعود صاحب پھر وہ جج ہیں جنہوں نے ملٹری کورٹس والے کیس میں قاضی صاحب نے جو اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں جو بینچ جس نے ملٹری کورٹ کی میں سویلین کے ٹرائل کی شک کو اڑا دیا اور 9 مئی کے سب جو گرفتار شہری تھے ان کو رہا کرنے کا حکم دیا, فیصلہ تاریخی فیصلہ دیا, اس پہ انٹر کورٹ اپیل آئی اور اس میں سردار طارق مسعود کی سربراہی میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بینچ بنایا اور سردار طارق مسعود نے وہ ججمنٹ سسپینڈ کر دی اعجاز الحسن صاحب کی, اور آج تک اس کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ قاضی فائز صاحب نے نہیں ہونے دیا انٹر کورٹ اپیل کا. پھر اسی طرح سے سردار طارق مسعود وہ جج ہیں جنہوں نے جب پشاور کورٹ نے فیصلہ دیا کہ ایک کے بعد دوسرے کے بعد 10 کیسوں میں جو گرفتاریاں آپ ڈال رہے ہیں وہ گرفتاریاں آپ نہیں ڈال سکتے, تو وہ بھی سردار طارق مسعود صاحب نے روکا تھا. پھر پاناما والا ایک معاملہ تھا, اس میں بھی سردار طارق مسعود صاحب نے بڑا لمبا چوڑا نوٹ جو سراج الحق صاحب کی درخواست اس میں لکھا تھا اور شریف خاندان کے حق میں بڑی باتیں کی تھیں. تو یہ ساری چیزیں. پھر مظہر علی میاں خیل صاحب جو ہیں, مظہر علی میاں خیل صاحب وہ جج ہیں جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بچایا تھا جب ان کے خلاف ریفرنس تھا. 7-3 سے ان کے خلاف فیصلہ آیا تھا, اور خلاف نہیں تھا ویسے, وہ اس میں یہ تھا کہ ان کی اہلیہ نے مان لیا تھا کہ بیرون ملک اثاثے اور جائیدادیں ہیں. تو پھر یہ معاملہ بھیجا گیا تھا FPR کو ریویو میں. مظہر علی میاں خیل صاحب نے اپنا اوپینین بدل لیا, منظور ملک صاحب نے اپنا اوپینین بدل لیا, اور امین الدین خان صاحب وہ پہلی بار بیٹھے تھے کیونکہ فیصل رب صاحب ریٹائر ہو گئے تھے, تو انہوں نے بھی قاضی صاحب کے حق میں فیصلہ دیا تھا. تو اس طرح سے مظہر علی میاں خیل صاحب کو بھی قاضی صاحب کے قریب ہونے کی وجہ سے شاید جو ہے وہ نگران حکومت نے نوکری پہ رکھ لیا تھا. پھر جب قاضی صاحب نے ان دونوں کے 4 نام دیے, 2 نے ریفیوز کر دیا, تو سردار طارق مسعود صاحب اور مظہر علی میاں خیل صاحب نے بھی انکار کر دیا کہ یہ سوشل میڈیا کمپین میرے خلاف چلی ہے, میں نہیں مان سکتا. لیکن قاضی صاحب نے کہا جوڈیشل کمیشن کو کہ آپ اپروول دیں, میں جانوں, میرا کام جانے, میں منا لوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں اس وقت پاکستان کی ساری قوم سے اور یہ PDM کی پارٹیاں اور یہ فارم 47 کی حکومتوں سے اور پاکستان کے تمام اداروں سے مخاطب ہوں. میرے پاکستانیوں, آج ایسا وقت آ چکا ہے کہ اس ملک کے اندر پہلے ہماری عزتوں کو پامال کیا گیا, ہماری چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا. ہم نے ظرف کے ساتھ ظرف دکھاتے ہوئے اس قوم کے لیے, اس ملک کے لیے, پاکستان کے لیے اف تک نہیں کیا. لیکن آج وہ وقت آ چکا ہے, ایک ایسا وقت آ چکا ہے کہ اس ملک کے اندر آپ ہم پر یہ گولیاں برسا رہے ہیں. آج ہمارے 2 کارکنوں کو گولیاں ماری گئی, تیسرے کارکن کو گولی لگی, اس کا پتہ نہیں چل رہا. اسٹریٹ شیل مار کے 50 زیادہ کارکن ہمارے زخمی ہیں. ہر 3 کلومیٹر پہ پنجاب کی انٹری سے شروع ہوئے اور ہر 3 کلومیٹر پہ شیل یہ مارتے رہے, گولیاں برساتے رہے, سٹن گرنیڈ پھینکتے رہے. یہ پاکستان ہمارا ہے, یہ پنجاب بھی ہمارا ہے, سندھ بھی ہمارا ہے, بلوچستان بھی ہمارا ہے, پختونخوا بھی ہمارا ہے, کشمیر بھی ہمارا ہے, گلیت بلتستان بھی ہمارا ہے. میں پورے پاکستان کو مبارکباد دیتا ہوں, سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ ڈٹے ہوئے ہیں اپنی آزادی کے لیے. آج کے دن پنڈی ڈویژن کی عوام کو اور پختونخوا کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں, اور ساتھ یہ پیغام دے رہا ہوں کہ آج کئی پولیس والے آج ہمارے ہتھے چڑھے, ہم پہ ظلم کرنے کے بعد, اور میں نے ان کو ریسکیو کیا کیونکہ مجھے اور ہمارے لوگوں کو ان کی فیملی سے خیال تھا, ان کے بچوں کا, ان کے گھر والوں کا خیال تھا. پنجاب پولیس کے وہ نوجوانوں, اگر تم اپنے باپ کی اولاد ہو تو ضرور یہ بیان دینا کہ تم پھنس گئے تھے اور اس کے بعد تمہیں عوام نے چھوڑ دیا, اس ظلم کے باوجود جو تم کرتے رہے. اس کے بعد
اب یہ بھی سن لو سارے، اگر کوئی گولی برسائے گا اس پہ گولی برسائی جائے گی، تم ایک گولی چلاؤ گے ہم 10 چلائیں گے، تم ایک ٹیئر گیس مارو گے ہم 10 ماریں گے، تم ایک لاٹھی مارو گے ہم 10 ماریں گے۔ پختونخوا کے لوگوں سن لو، تمام قبائل کے لوگ ہماری پارٹی میں ہیں، تمام قبائل اپنے جرگے کرو اور یہ فیصلہ کرو کہ آج کوئی اور ہے تو کل تم بھی ہو سکتے ہو، سب متحد ہو کے اکٹھے ہو جاؤ۔ اس کے بعد ہم اگر جائیں گے اور کوئی یہ سمجھتا ہے یہ پنجاب ہمارا ہے، اور کوئی یہ سمجھتا ہے پنجاب کی عوام ہمارے ساتھ ہے، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہمیں مارے گا تو پھر مرنے کے لیے تیار رہے۔ یہ میرا واضح پیغام ہے اور یہ دھمکی نہیں ہے، یہ اصلاح کی آخری وارننگ ہے۔ میں اعلان کر رہا ہوں یہاں پر پاکستان کے تمام اداروں کو کہ اگر آپ اپنی قوم کی آواز نہیں سن سکتے، اپنی قوم کی رائے کی عزت نہیں کر سکتے تو سائڈ پہ ہو جائیں، عوام کو فیصلے عوام میں کرنے دیں، سیاسی فیصلے سیاسی فکروں کو کرنے دیں، بیچ میں نہ آئیں اور پھر دیکھیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ میں باقاعدہ طور پہ آج انقلاب کا اعلان کر رہا ہوں، کیونکہ انقلاب کے علاوہ اس وقت ہمارے پاس کوئی اور حل نہیں ہے۔ اس وقت پامالی کے بعد، چادر اور چاردیواری کی پامالی کے بعد اپنا زر ثابت کر دیا ہم نے، اب بس ہو گئی ہے۔ کوئی گولی چلائے گا تو گولی کھائے گا، پھر دیکھ لیں گے۔ اللہ نے ایک زندگی دی ہے، اس کے ہاتھ میں ہے، کسی کتنی لکھی ہے وہ فیصلہ اس نے کرنا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔